अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। सफ़र पर होने की वजह से वीलॉग में कुछ जगह आपको बार बार उल्टी सीधी नज़र आएंगी, कभी कहीं पर कभी कहीं पर, लेकिन पता जब सफ़र पे होते हैं तो फिर ऐसा ही होता है। कुछ काम है जिनकी वजह से इस वक्त लंदन में हूँ, और लेकिन कोशिश करूँगा कि प्रोग्राम और वीलॉग जो है वो डिस्टर्ब ना हो, आप तक वो पहुँचते रहें। इससे पहले कि हम वीलॉग की तरफ चलें, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, तो फिर ज़रा मेहरबानी करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बटन प्रेस कर दें, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें, लाइक करें और कमेंट्स भी करें। दोस्तों, इमरान खान की जो सहूलतकारी की लत लगी हुई थी ना, कभी बीवी से, किसी की बीवी से, कभी किसी के बच्चे से, सास और बहू तक को इमरान खान साहब ने नहीं छोड़ा। जहां भी दा लगा है, जहां भी लगा पता इमरान खान को कि मैनू पसंद कर देने, वहीं पे हाथ डाला और वहीं सहूलतकारी करा लिए। लेकिन अब जो है ना वो चीज़ें ख़त्म हो रही हैं, नज़र आ रही हैं कि वो बात नहीं रही जो इमरान खान की मौजें लगी हुई थी। इंसाफ हो रहा है तो अब इमरान खान साहब की जो चीखें हैं ना, वो 7 नहीं 18-20 आसमानों को छू रही हैं। पहले आज के सारे दिन की समातों का अहवाल जो है वो आपके सामने रखता हूँ। इमरान खान को आज तोशाखाना केस में जज साहब ने तलब कर रखा था। हतमी दलाल तलब किए थे और ये भी कहा था कि अगर आज दलाइल ना दिए तो फैसला महफूज कर लूंगा। इमरान खान ने मजीद ताखीरी हरबे इस्तेमाल करने के हर रोज नए नए तरीके ढूंढे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू किया कि मुझे गवाह पेश करने की इजाजत दी जाए। अब टोटल इमरान खान की 8 दरखास्तें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लगी हुई थी, जिनका मकसद सिर्फ और सिर्फ यही था कि ट्रायल कोर्ट में किसी भी तरह से तोशाखाना केस जो है वो रुकवा दें। अब यहाँ पर वो इमरान खान साहब वाला डायलॉग है कि अगर चोरी नहीं की तो तलाशी देने में क्या हर्ज है। आज नजर आया आपको नवाज शरीफ में और इमरान खान में फर्क। नवाज शरीफ ज़ेर-ए-आज़म था, अगर वो चाहता तो इस्तना ले लेता और किसी किस्म की अदालत में पेश ना होता। 136 पेशियां पता होने के बावजूद जब समझाया गया जनाब पता करें क्या होना है, कोई गाली नहीं है, बेगुनाह है यार, हम होंगे पेश, हमें कोई प्रॉब्लम थोड़ी है, हमने कोई चोरी थोड़ी की है, देते हैं तलाशी। लेकिन यहाँ पे इमरान खान साहब चाहते हैं कि किसी तरह से उनकी तलाशी जो है ना वो ना हो। अच्छा जी, हर मुमकिन तहीरी हरबा इस्तेमाल किया जा रहा है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पहली फुर्सत में तो तोशाखाना जज को जेली जो फेसबुक पोस्टों से एफआईए को रिपोर्ट को क्लियर कराया दिया है। इमरान खान के वकील ने कहा कि एफआई की रिपोर्ट मुस्तरद करता हूं। अब ये एफआई की रिपोर्ट इसलिए मुस्तरद कर रहे हैं क्योंकि इनके हक में नहीं थी। चले जी। दूसरी तरफ तोशाखाना केस चल रहा था। जज साहब ने इमरान खान के वकला को फाइनल कॉल दी है कि अगर वो 12 बजे तक वकील ना आए तो वो जनाब उनका जो उड़ा के रख देंगे और वो फैसला जो है ना वो महफूज कर लेंगे। ख्वाजा हारस को पसीना जो है वो जाहिर है, ख्वाजा हारस साहब जो है हारेंगे तो वो खैर कभी नहीं, क्योंकि वकील कभी हारा ही नहीं है, तो ख्वाजा साहब कहाँ हारेंगे। वो जीतना ही जीतना, उन्होंने जो मर्जी हो जाए। लेकिन उनको ये है कि दाव लगा हुआ है, इस वक्त केस बड़ा है इमरान खान के बारे में। अगर वो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को केस जिता देते हैं या वो जो उनका एक हरबा है इस्तेमाल करने का लेट करते हैं तो ख्वाजा साहब की मौजें ही मौजें, वरना ख्वाजा साहब का जो पसीना है ना वो पेंट से होता हुआ जूतों तक पहुंच गया। अब रस्ते में जो जो आया वो आप खुद हिसाब लगा लें। चीफ जस्टिस को शिकायत लगा दी कि जज हमायूं दिलावर साहब कह रहे हैं कि मैं फैसला महफूज कर दूंगा। हद हो गई है। अब मुझे ये समझ नहीं आती कि ये जो बड़ी अदालतें हैं वो जब छोटी अदालतों पर इस किस्म का प्रेशर बनाएंगे तो छोटी अदालतें कैसे इंसाफ देंगे। देखिए आपके बड़े साहब जो ऊपर बैठे हैं, वो नीचे क्लर्क क्या करेगा, वो उसको पता है कि यार ऊपर से जाएगा ये लिखवा के लेके आएगा तो वो पहले ही बेचारा हैंड्स अप कर देगा, इंसाफ खेती मिट्टी करेगा या फिर वो अपनी नौकरी गवा लेगा। तो जज दिलावर हमायूं साहब जो उनके बारे में इस वक्त यही चीज चल रही है। खैर चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि आए कि उन्हें कह दें आप हमारे मेहमान हैं। खैर चीफ जस्टिस आमर फरूक ने केस के दायरा इख्तियार और गवाहों के मामले पर फैसला महफूज कर लिया। इधर तोशाखाना ट्रायल में कोर्ट में हमायूं दिलावर साहब आज कल सुबह 8 बजे तक की तारीख दे दी है और आखिरी मोहलत दी है, कल सुबह हतमी दलाइल तलब किए जाएंगे। अब कल सुप्रीम कोर्ट में भी समात है। हाई कोर्ट ने फैसला महफूज सुनाने हैं। अगर देखा जाए तो इमरान खान आज नहीं तो कल इस केस में कुर्बानी देते हुए पाए जा रहे हैं। इमरान खान की जो ख्वाहिश है वो पूरी नहीं होगी और इमरान खान साहब जो है, देखिए ओपन एंड शट फिर वही बात है, तलाशी दें सरकार, अल्लाह अल्लाह ते खैर सल्ला, रसीदा कड्डो, साडा ते इको ही मामला है कि इमरान खान साहब वो जो अपने घर बनी गाला को आपने जब कराया था ना रेगुलराइज, तो वो जो रसीदें निकाली थी ना काशिफ के अकाउंट में जमाइमा ने भेजे, उसने निकलवा वो नहीं रसीदा कड्डो। साकब निसार नहीं बैठा हूं तो रसीदा दे के जान छुड़नी, इस कौम ने भी समझ आ गई है कि उस वक्त आपको लाने वाले साकब निसार, जनरल बाजवा और पता नहीं कौन कौन से जिनको आपसे प्यार हो गया था वो अब नहीं रहा। इस कौम को समझ आ गई है, आपके फ्रॉड में कौम नहीं आने वाली। इमरान खान ने रात को इस केस के खिलाफ आखिरी प्रोपोगंडा भी किया। इमरान खान कैसे चीजें ट्विस्ट करके यूथियों को गुमराह करता है। गिरफ्तारी के अगले दिन इमरान खान को तोशाखाना केस में पुलिस लाइन आर्जी
عدالت میں پیش کیا گیا تھا، یاد ہوگا یہ کیس پہلے سے سماعت کے لیے مقرر تھا، چونکہ گرفتاری ہو چکی تھی اس لیے پولیس نیب کی حراست سے لے کر پولیس لائن پہنچی، وہاں جج ہمایوں دلاور صاحب نے فرد جرم عائد کر دی۔ اس وقت یہ تصویر بھی باہر آئی تھی جو کل میں نے ٹویٹ بھی کی تھی، جج صاحب کی عدالت میں بیٹھ کر خان صاحب باقاعدہ فرد جرم سن رہے تھے۔ آج عمران خان نے باریک واردات ڈالی اور مطلب کہ بیوقوفوں کو اور بیوقوف بنانے کی کوشش کی، یعنی کہ وہ پہلے سے بیوقوف ہیں، ان کو مزید آپ نے بیوقوف اور کیا کرنا ہے۔ اچھا جی، کہا یہ کہ مجھے گرفتار کر کے لے کر گئے مطلب مینو پہلے تے ہاتھ بن میرے بن لے اور لے گئے، جا کے مینو ہمایوں دلاور دے اگے بٹھا دیتا اور میرے ہاتھ پیر باندھے ہوئے تھے اور میرے منہ پر ٹیپ لگائی ہوئی تھی، جس نے فرد جرم لگا دی، مطلب مجھے لے جا کر بٹھا کر پستول کن پٹی پر رکھ کر لگائی، حالانکہ ایسا نہیں تھا۔ اب یوتھیا اسے بہت بڑا انکشاف بنا کر پیش کر نیازی نے پہلی بار بڑی سنسنی پھیلائی کہ حالانکہ اگلے دن ہی اسی پیشی کو پوری دنیا نے رپورٹ کیا تھا اور فرد جرم بھی رپورٹ ہو گئی تھی۔ ایسا نہیں تھا کہ اس دن مطلب کوئی اس قسم کی کوئی چیز بنائی گئی تھی کہ عمران خان کے ساتھ یہ ہوا، نہیں ایسا کچھ بھی نہیں تھا، لیکن کیونکہ عمران خان نے بیوقوف بنانا یوتھیوں کو تو اس کو یہ چیزیں چاہیے ہوتی ہیں۔ خیر رات کو ایک اور بڑی کاروائی پڑی ہے جس سے عمران خان انتہائی خوفزدہ ہیں، افتخار درانی کی گرفتاری ہوئی ہے جو کہ پی ٹی آئی کے پورن سٹار نہیں سوری پورن سٹار معافی چاہتا ہوں میں، پورن سٹار نہیں، وہ میڈیا کو لے کر ہینڈل کرتے ہیں، میں غلط لفظ میرے منہ سے نکل گیا، وہ سٹار ضرور ہیں لیکن میڈیا کو ہینڈل کرنے کے سٹار ہیں، وہ میڈیا پر عمران خان صاحب کو ڈیفینڈ اور میڈیا کے حوالے سے چیزیں کرتے تھے، اگے پیچھے لوگوں کو اکٹھے کرا کے جو عمران خان کا کام ہے وہ کرواتے تھے، تو وہ سٹار ضرور ہیں لیکن پورن سٹار نہیں ہے۔ اچھا جی، اس کے موبائل لے لیے گئے ہیں کیونکہ ان میں سارا موبائل ہے۔ اب دلچسپ بات یہ ہے کہ ان کے موبائل میں کیا کیا ہوگا۔ اب میں نے تو لفظ واپس لے لیا نا اپنا، جو میں نے کہا کہ وہ فلاں سٹار ہیں، تو اب ان کے موبائل جو لے لیے ہیں، اب موبائل سے ایک تو وہ ویڈیو تھی نا، اور اب اندازہ کریں کہ ان کے موبائل سے اور کیا کیا نکلے گا، کتنی ویڈیو نکلیں گی، کہاں سے چھپائیں گے، کہاں سے ڈیلیٹ کریں گے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ افتخار درانی کی جس خاتون کے ساتھ ویڈیو لیک ہوئی تھی، اسی خاتون نے رات 12-1 بجے ٹویٹ کر کے بتایا کہ درانی صاحب کو بغیر وارنٹ کے گھر سے اٹھا کر لے گئے۔ درانی ایک بہت بڑا مورا ہے، عمران خان کے کافی رازوں سے واقف ہے کیونکہ خود بھی ایک غلیظ کردار رکھتا ہے، اور آپ نے ویڈیو تو وہ دیکھی ہوئی ہے، عمران خان کے بھی غلیظ کردار سے بخوبی واقف ہے، کیونکہ جیسا لیڈر ویسا اس کا وہ جو فالوور ہوگا، تو اس نے جو عمران خان کے پردے کھولنے ہیں، راز کھولنے ہیں، اور ہو سکتا ہے اس کے موبائل میں جو ویڈیو ہوگی وہ دکھائے گا، تو اس کے سوچے ذرا کیا کیا رزلٹ ہوں گے۔ ملٹری کورٹس کیس میں آج بڑی مزے کی سماعت ہوئی ہے جناب، چیف جسٹس صاحب نے بڑک مار کر ایک دم ہاتھ جو ہے وہ جھاڑ لیا، کہا جی کون کیڑی عدالت۔ مصوف نے کل کہا کہ ہم انصاف کریں گے، فیصلہ دیں گے، فل کورٹ نہیں بنائیں گے، کوئی کچھ بھی کہتا ہے ہمیں فرق نہیں پڑتا۔ آج مصوف نے سماعت ایک بار پھر غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ آج کی سماعت میں لطیف کھوسہ اور ارتضیٰ حسن کے ساتھ بھی اچھی نہیں ہوئی، اگر دیکھا جائے تو دلائل اگر آپ لوگوں نے سنے ہیں، ٹکر اگر آپ نے پڑھے ہیں۔ ارتضیٰ حسن نے کہا کہ فوج نے تنصیبات پر حملہ کرنے والوں پر گولی کیوں نہیں چلائی، یہ سوال کیا۔ انہوں نے کہا جی فوج ہمارے ملک کی رکھوالی کرتی ہے، فوج بڑا معتبر ادارہ ہے، تو جب فوج پر حملہ کیا گیا تھا تو تحریک انصاف کے لوگوں پر گولی کیوں نہیں چلائی؟ دیکھیں جی تحریک انصاف کے لوگ ہی ہیں نا، تو ارتضیٰ حسن یہاں سے عمران خان کو گندا کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کے کارکنوں پر یا پھر عمران خان کے وہ جو لیڈر یا پھر عمران خان کے وہ جو دیوانے یا عمران خان نے وہاں پر جو دہشت گرد بھیجے تھے یا وہ جو ٹرین کیے ہوئے لوگ تھے ان پر فوج نے گولی کیوں نہیں چلائی، یہ ارتضیٰ حسن صاحب کا آج سوال تھا، جس پر چیف جسٹس نے فوج کی سائیڈ لیتے ہوئے کہا پاک فوج نے عوام کے تحفظ کی ضامن ہے، بہت اچھا کیا گولی نہ چلا کر۔ اس کے بعد لطیف کھوسہ نے کہا کہ اتوار کو بھی صبح 8 سے شام 8 بجے تک بیٹھیں اور فیصلہ کریں۔ ہاں جی، دیہڑیاں ایکسٹرا لاؤ، پتا یورپ اتوار نو تے ویکینڈ تے جڑی دیہڑی ڈبل ہوندی ہے، تو جناب دیہڑی ڈبل لگائیں اور اتوار کو بیٹھ کے وہ بھی 8 سے رات 8 بجے تک 12 گھنٹے ڈیوٹی دیں۔ کھوسہ صاحب یہ سمجھا رہے ہیں۔ چیف جسٹس نے کھوسے کی بات کو سیریس لے لو، کہا کہ میرے ایک ساتھی جج نے ایک اہم ذمہ داری نبھانی ہے، میں وہ یہاں بتانا نہیں چاہتا، کچھ ججز کی صحت کو سنگین مسائل ہیں، کچھ ججز چھٹیوں کی بے حد ضرورت ہے، عدالتی امور چلتے رہنے چاہیے، اس لیے میں دل سے کوشش کر رہا ہوں کہ اس کے بعد سماعت غیر معینہ کے لیے مدت کے لیے بند کر، مطلب وہاں سے بھی ٹھینگا دکھایا اگر نکلو نظر نہ آیا جی تسی ایڈے بڑے مامے ہاں۔ یہی نہیں، اعتراض حسن آج چیف جسٹس کو جاتے جاتے مار کھا کر جانے کی بھی ترغیب دیتا رہا۔ اعتراض حسن نے کہا کہ آپ آفیشل سیکرٹ ایکٹ قانون پر از خود نوٹس لیں۔ چیف جسٹس نے کہا آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے بارے میں ابھی اخبار میں پڑھا ہے، دیکھتے ہیں پارلیمنٹ کے باقی دونوں دھڑے اس پر کیسا رد عمل دیتے ہیں۔ چیف جسٹس اپنی ذاتی صوبیداری پر از خود نوٹس نہیں لے سکتا، یعنی یہاں پر بھی
انہوں نے کہا کہ یار جان چھڈو میری پینشن دے پیچھے پہ جے اور تھوڑے کام نے اور تھوڑے کاروبار نے وہ کرو کیوں مینوں مرواندے پے ہو میری گڈیاں شڈیاں مرسڈیزاں بالا شالا دے خرچے شرچے بند کرانے جس واسطے مینوں معافی دے دیو. آخر میں اس حکومت کو ایک اور کامیابی ملی ہے. کل کئی ماہ بعد سٹاک مارکیٹ مثبت جا رہی ہے. پاکستان سٹاک انڈیکس 6 برس بعد 49,000 پوائنٹ کراس کر گیا. یہ بہت بڑی بات ہے. یعنی ایک بار پھر نون لیگ کی حکومت معاشی اشاریوں کو مثبت چھوڑ کر جا رہی ہے. جتنا ٹائم ملا تھا اس ٹائم کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ نون لیگ کی حکومت وہ کچھ کر کے جا رہی ہے جو صرف اور صرف لیڈر کرتے ہیں, سیاستدان نہیں کرتے. کیونکہ اگر نون لیگ اگلا الیکشن لڑنے کے لیے فیصلے کرتی تو وہ یہ تیل کی قیمتیں نہ بڑھاتی, مشکل فیصلے نہ کرتی, عمران خان صاحب کی طرح مطلب کہ نہ چاہتے ہوئے ملک کو تباہ کرتے ہوئے تیل کی قیمتیں بجلی کی قیمتیں کم کرتی, الیکشن لڑتی, کامیاب ہوتی, ملک ضرور تباہ ہو جاتا. لیکن یہاں پہ نون لیگ کے قائد نواز شریف صاحب کے حکم کے مطابق کیونکہ وہ لیڈر ہے تو لیڈروں کا فیصلہ یہ ہے کہ ہم نے اپنی سیاست نہیں دیکھنی, ہم نے ملک دیکھنا اس وقت کیونکہ یہ ضرورت ہے, ہم کریں گے پھر واپس آئیں گے انشاءاللہ اقتدار میں 5 سال کے لیے, اور عوام کی تمام ترجمانوں کے وہ جو امنگیں ہیں پورا اتریں گے. پہلے بھی اترے ہیں, پہلے تو بات تھوڑا ہوا ہے. اپنا خیال رکھیں, اجازت دیں. پھر ایک دفعہ آپ سے ریکویسٹ کروں گا, آج کل کچھ ڈھیلا ہے ہاتھ آپ لوگوں کا. ایک تو آپ لوگ جو ہیں آج کل جو وی لوگ ہیں اس کو شیئر نہیں کر رہے واٹس گروپوں میں, نظر نہیں آ رہا مجھے. ایک دوسرا لائکس جو ہے وہ کم ہیں, جو کمنٹس ہیں وہ بھی ہیں, کمنٹس ہیں ڈیفینیٹ. اور دوسری بڑی بات یہ ہے کہ سبسکرائب جو ہے وہ بہت سلو ہو گئے ہیں جو کہ بہت تیز تھے. سبسکرائب بھی ضرور کریں, بیل آئیکن کو پریس ضرور کریں. اور مجھے ذرا یہ بتائیں, یہ جو افتخار درانی صاحب پورن سٹار نہیں سوری میڈیا سٹار پکڑے گئے ہیں, ان کے بارے میں بتائیں, کیا عمران خان صاحب کے بارے میں یہ کوئی گندی ویڈیو کوئی ایسی چیز دے سکتے ہیں اپنی جان چھڑانے کے لیے کہ نہیں؟ اس پہ ضرور کمنٹ کریں, انتظار کروں گا. اپنا خیال رکھیں, اجازت دیں, خدا حافظ.